أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وخاتم النبيين وطه وياسين ومولانا ومولى الثقلين امام الحرمين صاحب كعب قوسين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وآله أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على فضائلهم وغاصب حقوقهم مجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين وقوله الحق، بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صلوات محترم سامعین و برادران ایمانی، عزاداران سید الشہداء، میں نے آن حضرات کی خدمت میں جس آیت کریمہ کی تلاوت کی اور اس کا شرف حاصل کیا، یہ قرآن کریم کی مشہور و معروف آیت کریمہ ہے کہ جس میں پروردگار عالم نے یہ ضمانت لی ہے، یہ گارنٹی لی ہے کہ میں ذکر کو باقی رکھوں گا. دیکھیے، اسلام یہ دین اللہ کا ہے اور لانے والے پیغمبر ہیں، نبی ہیں، اور امام یہ محافظ شریعت ہوتا ہے، نبی صاحب شریعت، امام محافظ شریعت. اور یاد رکھیے کہ اسلام آتنک کا نام نہیں ہے، اسلام آدرش کا نام ہے. اسلام یہ آتنک کا نام نہیں ہے، اسلام ایک آدرش کا نام. اور اس کے لیے ایک بہت بڑے اہل حنوت میں سے، ان کی کتاب بھی پونا سے آئی ہے، آپ اس میں دیکھ لیں، انہوں نے کہا کہ اسلام ہی وہ ایک مذہب ہے کہ جہاں غریبوں کا مان و سمان بڑھایا ہے. ورنہ اور مذاہب میں دیکھیں تو غریبوں کو اپنے پاس نہیں بٹھایا جاتا تھا، یہ ان کے مذہب کا ایک جز تھا. مگر یہ اسلام ہے کہ جہاں غریب اور امیر کو ایک صف میں کھڑا کر دیا، اسی کا نام اسلام ہے. اسلام میں سب سے اہم چیز ہے قرآن. قرآن کے لیے بس اتنا ہی کافی ہے کہ اس قرآن کو کوئی چھو بھی نہیں سکتا، اس قرآن کو کوئی مس بھی نہیں کر سکتا، کہ مگر وہی لوگ کے جو پاک ہیں، جو پاکیزہ ہیں، جو طیب و طاہر ہیں. قرآن کہہ رہا ہے لا یمسو الا المطہرون، اس قرآن کو کوئی نہیں چھو سکتا مگر وہی کہ جو پاک و پاکیزہ ہیں. تو میرا سوال یہی ہے کہ جو مسلمان قرآن کے لیے نظریہ رکھیں، وہی آل رسول کے لیے نظریہ رکھیں، جو کتاب الہی کے لیے نظریہ رکھیں، وہی وارث رسول کے لیے نظریہ رکھیں،
جیسے قرآن کے لیے اللہ نے کہا اس قرآن کو کوئی چھو نہیں سکتا، اسے مس نہیں کر سکتا، مگر وہی لوگ کے جو پاک ہوں، تو جیسے جسم کا نجس انسان قرآن کو چھو نہیں سکتا، ویسے ہی نسل کا نجس انسان اہل بیت کو مان نہیں سکتا۔ صلوات پڑھیں محمد آل محمد۔ آپ حضرات تھوڑا سا آگے آ جائیے، دیکھیں یہ جگہ ایک اور صلوات پڑھیں محمد آل محمد۔ آگے آ جائیے، ایک اور باواز بلند صلوات پڑھیں محمد آل محمد۔ تو دیکھیے یہ پہلے آپ سمجھ لیجئے کہ جو آپ کا عقیدہ کم سے کم قرآن کے لیے ہو، ویسا ہی عقیدہ اہل بیت کے لیے ہونا چاہیے، اس لیے کہ قرآن اگر لفظوں کا نام ہے تو اہل بیت اس کی شکلوں کا نام ہے۔ ملاحظہ کرے، قرآن اگر لفظوں کا نام ہے تو اہل بیت قرآن کی شکلوں کا نام ہے۔ آج کے دور میں اہل بیت کو سمجھنا بہت آسان ہے، آج آپ دیکھ لیجئے پہلی کلاس سے لے کر اور آخر تک کوئی ایسی پڑھائی نہیں ہوتی جہاں تصویریں نہ بنائی جاتی ہوں۔ بھائی ملاحظہ کریں، جہاں تصویریں ایک طرف نہ موجود ہوں۔ بھائی بچے کو آج کے دور میں اہل بیت کا اتنا ہی ضروری ہے۔ کیوں ضروری ہے؟ کہ بچے کو آپ نے کالج بھیجا، اسکول بھیجا، مدرسے بھیجا، تو وہ پڑھائے اے سے ایپل، مگر ایپل کی تصویر نہ ہو، بی سے برڈ چڑیا کی تصویر نہ ہو۔ وہ کہا صاحب نہیں، ایسے ہی پڑھایا جائے گا۔ میں نے کہا اس کی ضرورت کیا ہے؟ یہ تصویروں کی وجہ سے کتنا پیسہ خرچہ ہوتا ہے، کتنا ٹائم خرچہ ہوتا ہے، بچہ ادھر بھی لفظ دیکھے اور ادھر شکل دیکھے۔ کہا مولانا آپ کو یہ بھی نہیں معلوم ہے کہ یہ لفظوں کے ساتھ جو تصویریں بنائی جاتی ہیں اس کا ایک جز ہے، ایک پارٹ ہے لفظ، اور ایک پارٹ کا نام ہے تصویر۔ میں نے کہا تصویر میں کیا ہے؟ کہا اگر بچہ پڑھتا چلا جائے اور کوئی لفظ اس کے ذہن سے مس بھی ہو جائے، تو اگر تصویر اس کے ذہن میں ہے تو وہ لفظ کو فوراً ذہن میں لے آتی ہے۔ بھائی ملاحظہ کریں، اگر تصویر اس کے ذہن میں ہے تو وہ لفظ کو فوراً لے آتی ہے۔ اب سمجھ میں آیا اللہ نے قرآن کے ساتھ اہل بیت کو کیوں بھیجا؟ پوری توجہ ہے نا، کیوں؟ اس لیے کہ اگر مسلمان قرآن بھولنے لگے تو یہ اہل بیت قرآن کو یاد دلا دے۔ اور دلیل چاہتے ہو تو مباہلہ کو دیکھ لو۔ اللہ نے کہا میرے رسول ان عیسائیوں کو تم آیتوں پہ آیتیں پڑھ کے سنا رہے ہو اور ان پہ کوئی اثر نہیں ہو رہا ہے، تو ان کو بلاؤ بھرے میدان میں۔ کہاں بلانا ہے؟ کہا مباہلے کے میدان میں لے آؤ اور میرے رسول اعلان کر دو کہ سب سچے لوگ آئیں، کوئی جھوٹا نہ آئے۔ بھائی ملاحظہ کرے، میں جملہ آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں، جتنے مباہلے میں آئے، یہ بھی آپ یاد رکھیے کون سی جنگ ہے، یہ روحانی جنگ ہے۔ لڑائی تلوار کی نہیں ہے، کردار کی لڑائی ہے۔ کردار کی لڑائی میں بھی اللہ نے اہل بیت ہی کو منتخب کیا، کہا اور کوئی چاہیے نہیں، صرف اہل بیت چاہیے۔ بات دیکھیے، اہل بیت کہہ دیا، پھر جملہ ملاحظہ کریں، یہ خانہ کعبہ اللہ کا گھر ہے۔ دیکھیے یاد رکھیے گا، مکین سے مکان کا پتہ چلتا ہے، پوری توجہ رکھیے گا، مکین سے مکان کا پتہ چلتا ہے۔ تو اب یہ دیکھ لیجئے، جو ساری کائنات میں سب سے بڑا اس کا گھر سب سے چھوٹا۔ میں یاد کروں بھائی، پوری توجہ رکھیے گا، میرے اللہ تو تو راجاؤں کا راجا ہے، تو تو بادشاہوں کا بادشاہ ہے، تو تو ساری کائنات کا مولا ہے، تجھے چاہیے تھا بہترین گھر بنواتا، لوگ دیکھتے تو اشش کرتے۔ کہا بہترین گھر کی ضرورت نہیں ہے، جس جس کو میں کہہ دوں گا یہ میرا ہے وہ صاحب عزت ہو جائے گا۔ بھائی پوری توجہ، بھائی گھر میں آپ دیکھیے معمولی پتھر لگا، اس سے اچھے پتھر لوگوں کے گھروں میں نے دیکھے ہیں، مگر ایک چھوٹا سا گھر۔ لیکن قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ انا اولا بیت وضع للناس للذی ببکۃ مبارک وہدى للعالمین۔ سب سے پہلا گھر جو لوگوں کے لیے بنایا گیا وہ بکہ ہے۔ بکہ کسے کہتے ہیں؟ پڑھیے قرآن، علامہ مقبول صاحب نے لکھا بکہ اس کا نام، ببکۃ بیت کا نام کیا ہے؟ بکہ۔ بکہ عربی میں کہتے ہیں گریہ و بکا کرنا۔ کیوں؟ کہ جو اس گھر کو دیکھتا تھا اپنے گناہوں کو یاد کر کے رونے لگتا تھا۔ میں کیا عرض کر رہا ہوں، تو اتنا روئے کہ اس کے گھر کا نام بکہ پڑ گیا۔ اجی اب بھی قرآن پڑھ کے تمہارے چہرے پہ پردے پڑ گئے ہیں، ابھی تمہارے دلوں میں تالے پڑ گئے، اتنا بھی نہیں سمجھے؟ یہ دنیا کا پہلا گھر اللہ نے بنوایا،
और वो भी घर का नाम रखा रोने वाला घर। मामला करे जो आए वो रोए, तो अगर रोना बिदत होता तो अल्लाह अपने घर का नाम पक्का ना रखता। भाई पूरी तवज्जो है ना, गिरिया बुका। अच्छा आप आ जाइए, नबियों में एक और नाम है जिनमें जनाबे नू कहा जाता है। नू के मानी क्या, डिक्शनरी देखिए, नू के मानी नौहा करने वाला। ये अपनी कौम पे नौहा करते रहते थे, हाय मेरी कौम, हाय मेरी कौम, इतना नौहा किया कि नाम ही नू पड़ गया। इसका मतलब नौहा बिदत नहीं है, नबियों की सुन्नत का नाम है। भाई पूरी तवज्जो है ना, ये जो हमारे यहाँ कहा जाता है, तो अल्लाह ने कहा इन्ना वाला बैतू, पहला घर जो लोगों के लिए बनाया गया। अब आप कहेंगे जनाब इब्राहिम ने घर बनाया और जनाब इस्माइल ने, ये पहला घर कहां से आ गया? पढ़िए कुरान। क्यों? इसलिए कि जब एक शख्स ने दावा किया था कि मैं अली जैसे सवालात का जवाब रखता हूं, तो एक औरत ने कहा था ये बताओ क्या आदम ने हज किया था? कहां किया था? तो कहा जा ये बताइए हज के अरकान में से बालों को मुंडा जाना। भाई पूरी तवज्जो, कहां? तो कहा ये बताओ जब आदम ने हज किया था तो उनके बाल किसने मुंडे थे? उस हज्जाम का नाम बताइए। अब ये आलिम चुप, इसलिए कि अगर आदम के बाप हो तब तो बताए। पूरी तवज्जो है ना, अगर आदम के बाप हो तब तो बताएंगे। भाई बता तो वही सकता है जो आदम से पहले हो। पूरी तवज्जो, बता तो वही सकते हैं जो आदम से पहले हो। भाई ये चुप हो गया, मैं जुमला मुलाहिज़ा करें, मैं आगे नहीं पढ़ूंगा। ये तो बात वाजे हो गई कि ये अव्वले बैत है। अगर अव्वले बैत ना होता तो आदम हज कैसे करते? अब पढ़िए कुरान की तफसीर। जनाब आदम जब आए दुनिया में तो अल्लाह ने आसमान से खैमा इनके लिए भेजा, जन्नत से खैमा भेजा, और जितने हिस्से में ये खैमा लगा वही है खाने काबा। भाई मुलाहिज़ा करें, देखिए बुनियाद पड़ गई। जितने हिस्से में खैमा लगाया गया वही है खाने काबा, और खैमे के ऊपर एक रोशनी की गई, शमा जलाई गई, कंदील जलाई गई, जहां तक के उसकी रोशनी पहुंची वो है हरम। और बैतुल्ला कौन है? जितने में ये खैमा था। अब आप मुलाहिज़ा करें, इब्राहिम और इस्माइल ने उतने ही में खैमे में ये काबा बना दिया। जब काबा बन गया औरों के भी घर बन गए, तो अब ये फर्क नहीं हो पा रहा था ये अल्लाह का घर है या बंदे का घर, सब एक जैसे बने थे। तो इस्माइल ने कहा अम्मा अल्लाह के घर की पहचान नहीं है। मादरे इस्माइल स्याह चादर ओढ़े हुई थी और कहा मेरे लाल ये चादर ले जाओ और खाने काबा की छत पर डाल दो, इसे चादर से ढक दो, स्याह चादर थी। हमसे तो तुम कहते हो कि काला कपड़ा फिरौनिया वाला लिबास है, खाने काबा के खिलाफ के लिए क्या ख्याल है? हैं पूरी तवज्जो है ना, अरे नबी की काली कमली के बारे में क्या ख्याल है? और याद रखिएगा हम जो ये काला कपड़ा पहनते हैं सिर्फ ये गमे हुसैन का मसला नहीं है, इस काले लिबास के लिए भी दो मसले होते हैं। मजलूम के लिए, भाई मुलाहिज़ा करें, आपने देखा होगा कोई ऐसा पीएम आ जाए या सदर आ जाए तो लोग एहतजाज करते हैं, तो क्या कसाब काली झंडियां दिखाते हैं, काले रुमाल दिखाते हैं कि हम आपके खिलाफ हैं। भाई मुलाहिज़ा कर रहे हैं पूरी तवज्जो। तो ये याद रखिए ये जो काला लिबास है इसके दो पहलू हैं, हुसैनियत के लिए गम का लिबास है, यजीदियत के लिए एहतजाज नजर आ रहा है। सलावात पढ़े मोहम्मद आले मोहम्मद। ये यजीदियत के लिए एहतजाज। देखिए फिर मैं वहीं पा रहा हूं, मैं आपसे पूछ रहा हूं, अब आप दुनिया में चले जाए, मुलाहिज़ा करें दुनिया में चले जाए, और मैं आप कहीं अगर रिकॉर्ड हो तो हमें बता दीजिएगा, मैं ज्यादा नहीं कह रहा हूं चले, जाकिरी छोड़ दूंगा, मैं ये लिख के दे दूंगा, मैं मिंबर पे नहीं जाऊंगा। पूरी दुनिया में आप देख लीजिए, मुझे इतना बता दीजिए कि ये जुलूस किसके निकलते हैं, ये खाली बता दीजिए। मेरे बुजुर्गों दुनिया का कायदा है, वर्ल्ड का कायदा, कि जुलूस उसी का निकलता है जो जीता हुआ होता है। जुलूस उसी का निकलता है जो जीता हुआ होता है। हमने तो कहीं नहीं सुना कि साहब एमपी में हार गए थे 10,000 वोटों से और उनका जुलूस रोड पे निकल रहा है। जो हारे हुए होते हैं जुलूस उनका नहीं निकलता, जो जीता हुआ होता है फातेह का जुलूस निकलता है। अरे भाई आप तो हिंदुस्तान में जमहूरियत में रहते हैं, एक सीट है 10 लोग इलेक्शन लड़ते हैं तो एक ही तो जीतेगा, 9 हारेंगे, तो जो हारेंगे वो कहाँ होंगे? सुनिए हम बता रहे हैं कहाँ होंगे, और जो जीतेंगे वो कहाँ होंगे? मेरे दोस्तों जो हारेंगे वो घर के कोने में बैठे होंगे, और जो जीतेंगे उनका जुलूस सड़कों पर होगा। भाई मुलाहिज़ा करें, उनका जुलूस सड़कों पे होगा, और जो जीतेगा उसके गले में हार डाले जाएंगे। मैं क्या अर्ज कर रहा हूँ,
اب سمجھ میں آیا تم تابوت و عالم پہ ہار کے لیے بدعت کے فتوے کیوں لگا رہے ہو؟ ملاحظہ کرے یہ ہار اچھے نہیں لگتے، ارے جیت کے لیے یہی تو ہے نا، پوری توجہ۔ تو جو ہارے ہوئے ہوتے ہیں وہ گھر کے کونے میں، اور جو جیتا ہوا اس کا جلوس سڑکوں پر۔ اچھا اب جب یہ روڈ پہ نکلتا ہے تو خالی یہ نہیں کوئی پوچھتا جی بھیا کون جیتے، لوگ پوچھتے ہیں ارے ہارا کون؟ بھائی ملاحظہ کرے، خالی یہ نہیں پوچھا جاتا ہے کہ جیتا کون، بلکہ یہ بھی پوچھا جاتا ہے کہ ہارا کون۔ اچھا اب آپ دیکھیے جب یہ جلوس نکلتا ہے تو یہ جو گھر کے اندر ہے یہ سوچتے ہیں ہمارے ہار کے بارے میں بھی تو پوچھا جائے گا، لہذا یہی ڈی ایم کو فون کرتے ہیں، یہی ایس ایس پی سے کہتے ہیں بلوا ہو جائے گا، اچھا نہیں ہے، آگے لڑائی کا خطرہ ہے اور یہ بدعت ہے۔ میں کیا عرض کر رہا ہوں؟ تو اس کا مطلب جلوس پہ بدعت کے فتوے وہی لگاتے ہیں جو ہارے ہوئے ہوں، جلوس پاپ بدعت کے فتوے وہی لگاتے ہیں جو ہارے ہوئے ہو، جیتا ہوا کبھی بدعت کے فتوے نہیں لگاتا۔ اسی لیے کسی شاعر نے بھی کہا، بھائی ملاحظہ کرے، پائے طواف زمین آسمان نکلتا ہے، پائے طواف زمین آسمان نکلتا ہے، علم کو لے کے جب ایک نوجوان نکلتا ہے، اور علم کا اٹھنا علامت ہے فتح سرور کی، جلوس ہارے ہوئے کا کہاں نکلتا ہے؟ صلوات پڑھیں محمد علیہ وسلم، دنیا میں آپ یاد رکھیے کبھی ہارے ہوئے کا جلوس نہیں نکلتا۔ اب سمجھ میں آیا یزیدیت بہت کھلائی ہوئی کیوں ہے؟ اس لیے کہ ایک شہر کی بات نہیں ہے، پوری دنیا میں حسین کا جلوس نکلتا ہے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ اللہ نے جناب جبریل کو بھیجا اور کہا لے جاؤ خیمہ، اور خیمہ لگا دیا گیا، یہی تو بات ہو رہی تھی، اور یہیں پر جناب آدم نے خیمہ لگایا۔ اب یہی اول بیت، ملاحظہ کریں، بس جب یہ کعبہ بن گیا تو جناب حاجرہ نے کہا میرے لال یہ میری چادر لے جاؤ، سیاہ چادر تھی، اور کہا اسے چھت پر ڈال دو، اس کا ایک حصہ زمین کی طرف لٹکا دو، اور اعلان کر دو بیت مکے میں سبھی کے ہو سکتے ہیں لیکن اللہ کا گھر وہی ہوگا جو چادر کے نیچے ہو۔ میں کیا عرض کر رہا ہوں؟ اللہ کا بیت وہی ہوگا جو چادر کے نیچے۔ اب اگر یہ جملہ آپ یاد رکھیں گے تو بڑے محظوظ ہوں گے۔ آدم کے لیے خیمہ لگا، لیکن روشنی جب کی گئی تو یہ روشنی دور تک چاروں طرف پہنچی، جتنے حصے میں روشنی پہنچی وہ ہے اللہ کا حرم، لیکن بیت وہی ہے جتنے میں خیمہ تھا۔ پوری توجہ نہ ذہن عالیہ میں، اور حاجرہ کی چادر پڑ گئی کہ اب بیت اللہ اگر ڈھونڈنا ہے تو چادر کے نیچے ڈھونڈنا، کہیں اور ادھر ادھر نہ جانا۔ آج تک کعبے پر غلاف کعبہ پڑا ہوا ہے کہ یہ جناب حاجرہ کی نشانی ہے اور اللہ کے گھر کی پہچان ہے۔ اب سمجھ میں آیا نبی نے ذوف محسوس کیوں کیا، فاطمہ زہرا کی چادر کیوں لی، اسی میں حسن آئے، اسی میں حسین آئے، اسی میں علی آئے، اسی میں محمد آ گئے، اسی میں جبریل، یہ آخر چادر کے نیچے کیوں لائے، انہی کو کسی دوسرے کو کیوں نہیں لائے؟ رسول اللہ نے کہا تم نے پہچانا نہیں تو اب پہچان لو، اما اہل بیت کے لیے قیامت تک جھگڑا نہ کرنا، میں بتایا جاتا ہوں جیسے اللہ کا بیت وہی ہے جو چادر کے نیچے ہو، ویسے میرے اہل بیت وہی ہے جو چادر زہرا کے نیچے ہو۔ صلوات پڑھیں محمد علیہ وسلم، یا علی یا علی، اللہ کا گھر وہی ہے جو چادر کے نیچے، اللہ کا بیت اللہ وہی ہے جو چادر کے نیچے، تو پھر رسول کے بھی اہل بیت وہی ہیں جو چادر کے نیچے۔ اچھا میں جملہ آپ کی خدمت میں عرض کروں، اسے آپ چاہے جیسے دل چاہے سنیں، یہ آپ کا کام ہے، اور وہ جملہ ایک عجیب انداز میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں کہ پیغمبر کے اہل بیت تو چادر کے نیچے آ گئے، مجھے نہیں معلوم، لیکن ہاں ام سلمہ نے چادر کا کونا اٹھایا، یہ کونا یہ اٹھا دیا، اور جب چادر کا کونا اٹھایا تو کہا کہ یا رسول اللہ
کیا اجازت ہے کہ میں اس چادر میں آ جاؤں؟ تو زیادہ تر کتابوں نے یہی لکھا کہ پیغمبر نے فرمایا انتے علی خیر، تم خیر پہ ہو مگر چادر میں نہیں آ سکتے۔ یہ ام سلمہ کا مقام معمولی نہیں ہے، یہ وہی ہے جنہیں کربلا کی خاک امام حسین علیہ السلام دے کے گئے تھے۔ دیکھیں میں مسائل میں پڑھا ہوں، بات بات تعارف ہے۔ ام سلمہ بڑی مقدس بی بی، مگر یہ کہتی ہیں کہ یا رسول اللہ کیا اجازت ہے کہ میں اس چادر میں آ جاؤں؟ تو پیغمبر نے کہا یا امت سلمہ انتے علی الخیر، تم خیر پر ہو۔ یہ مگر علامہ حسین بخش جاڑا اپنی تفسیر انوار النجف، علامہ اولاد حیدر فوق بلگرامی اپنی کتاب سبہ عظیم، دیکھیے دو مہینے رائٹر کے حوالے دیے، انہوں نے ایک ایک جملے کا اضافہ کیا ہے، ملاحظہ کریں۔ علامہ حسین بخش جاڑا نے لکھا، علامہ اولاد حیدر فوق بلگرامی نے کہا کہ پیغمبر نے ایک جملہ نہیں کہا تھا، پیغمبر نے دو جملے کہے تھے کہ جب انہوں نے کہا کہ اجازت ہے کہ میں چادر میں آ جاؤں تو جناب پیغمبر اسلام نے فرمایا کہ یا امت سلمہ انتے علی الخیر و انتے علی مکانک، ام سلمہ تم خیر پہ ہو اور تم اپنے مکان میں ہو۔ ہمارے یہاں اصل میں اردو عربی کی مجبوری ہے کہ کیسے ثابت کیا جائے مکان اردو میں بولا جاتا ہے، یہ عربی کا بھی لفظ ہے۔ عربی میں مکان کے معنی مکان نہیں ہوتا، مکان کے معنی بیت ہوتا ہے۔ تو پھر مکان کے معنی کیا ہے؟ مکان کے معنی جگہ ہوئے ہوتے ہیں۔ آپ اس سڑک پہ بیٹھ جائیں، یہی آپ کے لیے مکان ہے۔ مکان معنی جہاں جگہ، ہم ملاحظہ کریں، مکان کے معنی جگہ کے ہوتے ہیں، مکان کے معنی مکان نہیں ہے۔ دیکھیں یہ اردو میں آپ مکان بولتے ہیں، لیکن عربی میں مکان کس کو کہتے ہیں؟ بیت کو کہتے ہیں۔ تو جناب پیغمبر اسلام نے کیا فرمایا؟ یا امت سلمہ انت علی الخیر و انت علی مکانک، ام سلمہ تم خیر پہ ہو اور تم اپنے مکان میں رہو، لیکن اس مکان میں نہ آنا، ملاحظہ کرے، یعنی اپنی جگہ میں رہو اس جگہ میں نہ آنا، اپنے آپ میں رہو اس جگہ نہ آنا۔ بھائی پیغمبر نے یہی فرمایا، ام سلمہ تم اپنے مکان میں رہو، اپنے آپ میں رہو، اپنی حیثیت میں رہو، اپنے آپ میں رہو، اپنی اوقات میں رہو، اس مکان میں نہ آنا۔ تو اتنا تو آپ سمجھیے کہ جب مکان والی عورت چادر میں نہیں آ سکتی تو میدان والی عورت چادر میں کیا آ سکتی؟ صلوات پڑھے محمد علی ما، ایک اور بابا سے بلند صلوات پڑھے محمد علی ما۔ اب آپ ملاحظہ کریں، دیکھیں کہ اسلام سمجھنے کا نام ہے، اسلام غور کا نام ہے۔ اسی لیے اللہ نے قرآن میں کیا کہا، اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، ہم نے اس ذکر کو نازل کیا ہے اور اس کی حفاظت کرنے والے ہم ہیں۔ اب یہ اللہ کا کام ہے کہ اس ذکر کی حفاظت کرے۔ عزیزوں میں دنیا کی بات نہیں کرتا، سماج کی، لیکن میں نے دو چار کنٹری، دو چار ملک دیکھے ہیں۔ آپ کبھی غور کریے کہ یہ حقیقت میں نام حسین میں کشش کیا ہے، یہ آپ ملاحظہ کریں، نام حسین۔ یہ آج آپ کی بات کر رہے ہیں، میں نے ایک ہندو کا قول کتاب میں پڑھا ہے، وہ ابھی این ڈی ٹی وی والے، آپ اس کے آپ پڑھ لیجئے، کلپ بھی آ چکی ہے۔ اس نے کہا یہ شور تو بہت بچاتے ہیں کہ ہم مسلمان، ہم مسلمان، مگر وہ کہتا ہے این ڈی ٹی وی والا، اس کے ہر جگہ کلپ پہنچ رہی ہے، کہ اصلی مسلمان، دیکھیں مسلمان میں بھی دو ہیں، ایک نقلی مسلمان، ایک اصلی مسلمان، دیکھیں ہر جگہ دو ہوتے ہیں۔ اب اصلی اور نقلی کی بات، سچا اور جھوٹا اگر نہ ہو، اگر جھوٹ نہ ہو تو سچ کی ضرورت ہی کیا پڑے گی؟ ملاحظہ کرے، جب جھوٹ ہے تبھی تو سچ کی ضرورت پڑے گی۔ اچھا اگر سبھی اچھے ہوں تو پھر تصور ہی اچھائی کا نہ رہے گا، جب تک برے نہ ہو، ملاحظہ کر رہے۔ تو اس نے کہا دنیا میں دو طرح مسلمان ہیں، ایک نقلی مسلمان، ایک اصلی مسلمان۔ جیسے چکنائی بھی دو طرح کی ہوتی ہے، ایک ڈالڈا، ایک دیسی گھی، ملاحظہ کرے، یہ دونوں ایک جیسے ہوتے ہیں، ہر آدمی سمجھ نہیں پاتا، لیکن جس کی مشام تیز ہے وہ سونگ کر بتا دیتا ہے نا، پوری توجہ ہے نا، کہ یہ اصلی ہے یہ نقلی ہے۔ تو اصلی اور نقلی مسلمان کے جیسے پہچان کیا ہے؟ تو اب اس نے لکھا جو اصلی مسلمان ہے، اس نے کہا کہ کربلا میں وہ لو، اس نے اعتراض کیا کہ آج جتنی بھی میڈیا ہے یہ امام حسین کی بات کو دبا رہی ہے، ملاحظہ کرے، دبا رہی ہے، ورنہ پوری دنیا میں گھر گھر خبر ہونا چاہیے میاں۔ وہ کہتا اصلی مسلمان وہی ہے جو 6 کروڑ لوگ چہلم کے موقع، 6 کروڑ
دنیا میں اتنا بڑا کہیں مجمع ہی نہیں ہوتا. 6 کروڑ لوگ جو کربلا میں نام حسین پر پہنچے ہوئے ہیں, یہی آتنک کے خلاف ہے, لہذا کرے یہی ظلم کے خلاف ہے. بس یہ مسلمان ہے اور ان کے جو سمرتھک ہیں یعنی کربلا والوں کے, یہی اصلی مسلمان ہے, باقی سب نقلی مسلمان. میں کیا عرض کر رہا ہوں, باقی سب نقلی مسلمان. اب اسے آپ چاہے جیسے سمجھئے گا کہ مسلمان کی پہچان حسین سے ریلیشن ہے کہ نہیں. اب عزیز ایک جملہ آپ کی خدمت میں, ہمارے یہاں مسلمان سبھی ملیں گے اور کہیں گے صاحب ہم بھی تو اللہ کو مانتے ہیں, رسول اللہ کو مانتے ہیں اور نواسے رسول کو بھی مانتے ہیں. دیکھیے ماننے پہ یہ نہیں ہوتا, خالی محبت جوہر نہیں ہوتا پہچاننے کا, جب تک ان کے دشمنوں سے نفرت نہ ہو. بھائی دیکھیے عجیب بات ہے, یہ میں مان ہی نہیں سکتا. ہاں جی صاحب یہ رواداری اسلام میں ہے, تو اگر ایسا ہے تو بھائی اسلام کو جو فروع دین میں 10ویں چیز ہے اسے نکال دینا چاہیے. پوری توجہ نہ دینے والی ہمیں, قرآن سے اسے نکال دینا چاہیے. اب میں جملہ کہہ رہا ہوں, چاہے جیسے آپ سنیں چاہے جس طرح سنیں. کہتا ہے کہ ابھی آپ نے سنا ہوگا, میں 2 جملے حوالے کر رہا ہوں کہ مسجد النبوی کے سامنے, یہ بات میری دور تک جا رہی تاکہ اور پہنچ جائے, مسجد النبوی کے سامنے دیکھیے اصلی اور نقلی مسلمان کی پہچان. اسی لکھنؤ کے ایک بہت بڑے عالم تھے اور انہوں نے اس پہ پورا یہاں لکھنؤ جیسے اپنے سر پہ اٹھا لیا ہو کہ مسجد النبوی کے سامنے بم وسفوٹ کیسے ہو گیا. اچھا کیسے ہو گیا؟ کہا صاحب جس نے یہ کیا ہے وہ مسلمان نہیں ہو سکتا, کچھ بھی ہو مسجد النبوی کے سامنے بم وسفوٹ کرنے والا. تو اب میں کہوں گا جھوٹے مسلمان سچی بات تو بیان کر دے. میں یہ مانتا ہوں 100% کہہ رہا ہوں کہ جس نے مسجد النبوی کے سامنے آگ برسائی, دھواں اڑایا, یہ کچھ بھی ہو بم برسایا, کچھ بھی ہو وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. تو اب یہ بھی کہوں, میں مانتا ہوں جس نے مسجد النبوی کے دروازے کے پاس بم وسفوٹ کیا وہ کچھ بھی ہو مسلمان نہیں ہو سکتا. تو اب یہ بھی تو کہہ دو, ارے جس نے زہرا کا گھر جلایا وہ کچھ بھی ہو مسلمان نہیں ہو سکتا. صلوات پڑھے محمد علیہ وسلم. ایک اور بابا سے بلند صلوات پڑھیں. دیکھیے بات کہیے تو پوری بات کہیے, ادھوری بات نہ کہیے. اب یہ جو نام حسین پر آ رہے ہیں یہ آپ کو یہ احسان نہیں کر رہے ہیں. میں آپ پھر کہہ رہا ہوں جملہ, یہ ہم اور آپ احسان نہیں کر رہے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ اب حدیث رسول ہے, تم کو پیدا ہی اسی لیے کیا گیا ہے. ملاحظہ کریں, اب قرآن پڑھیے تو قرآن میں ملے گا وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون, ہم نے جنات و انسان کو پیدا کیا اپنی عبادت کے لیے. تو پیدا اصل عبادت ہی کے لیے کیا, لیکن کھانا پینا رہنا سہنا یہ ایک بہانہ ہے. اصل مقصد ہے انسان کو پیدا کیا اللہ نے کہا عبادت کے لیے. اب پھر حدیث رسول پڑھیے کہ تمہاری تخلیق ہوئی حسین پر رونے کے لیے. دیکھیے ہے کہ نہیں ہے, ملاحظہ کرے. جو ہم ایک صلوات پڑھے محمد علیہ وسلم. آ جائیے ایک اور باواز بلند صلوات پڑھے محمد علیہ وسلم. جو ہمیں پیدا کیا گیا وہ کسی اور کام کے لیے نہیں, ایک ہی کام کے لیے, حسین پر رونے رلانے کے لیے. یہی ہے نا کتابوں میں. اور اسی لیے کسی شاعر نے بھی کہا کہ پلکوں پر رک گیا ہے جو آرام کے لیے, پلکوں پر رک گیا ہے جو آرام کے لیے, کافی یہی چراغ ہے ہر شام کے لیے. ملاحظہ کرے, پلکوں پر رک گیا ہے جو آرام کے لیے, کافی یہی چراغ ہے ہر شام کے لیے. اور دامن ادائے شاہ کا ہم کیسے چھوڑ دیں, بھیجا گیا ہے ہم کو اسی کام کے لیے. صلوات پڑھے محمد علیہ وسلم. آج کچھ اپنوں میں بھی ہے جی, عمل کریے. دیکھیے میں کسی کو روکتا نہیں, بھیا عمل کریے, خوب کریے. نام حسین لے رہے ہیں تو نماز بھی پڑھیے, مگر یہ نہ کہیے کہ عمل کے بہانے لوگوں کو عزاداری سے نہ روکیے کہ اتنا مجلس میں بانٹتے ہیں اس کا فائدہ کیا ہوگا. بہت سے کاموں میں فائدہ نہیں لیکن آپ کرتے ہیں, ملاحظہ کرے. اجی اتنا شادی میں جہیز دینے سے کیا فائدہ ہے, پوری توجہ ہے نا. وہاں تو آپ کی زبان ہلتی نہیں ہے. بھائی جہاں پہ خرچہ نہ کرنے کا مسئلہ ہو شادی کے لیے جائیے, جہاں بھی شادی ہو تبلیغ کیجئے. جہاں کے پیسے کی گارنٹی نہیں ہے کہ حساب لیا جائے گا, وہاں تو آپ کہہ رہے خوب کرو زبانیں بند,
اور جس مجلس کے لیے کوئی حساب ہی نہیں ہے ملاحظہ کرے، جتنی دولت نام حسین پر خرچہ کی دی جائے۔ اچھا اگر سچ پوچھئے تو دولت کے بھی پر لگتے ہیں، مگر نام حسین وہ ہے کہ دولت اسی پر طواف کرتی ہے، پوری توجہ ہے نا، دولت اسی پر طواف کرتی ہے۔ دور نہ جائیے، کربلا میں دیکھ لیجئے جا کر، امام حسین کے روضے میں جالی میں اتنا نوٹ برستا ہے بھائی ملاحظہ کرے، کہ دنیا میں کوئی اس کی انتہا نہیں رہتی۔ اکثر لوگ کہتے ہیں نام حسین کو، بھائی ملاحظہ کرے، بھائی آ گیا اس منزل پر، ابھی لوگوں نے پہچانا ہی کہا ہے، اب دنیا آگے بڑھ رہی ہے۔ میں پھر وہی جملہ دہرا رہا ہوں، یہ 6 کروڑ کیوں گئے، کس بات پہ گئے؟ زیارت حسین پہ گئے نا، اور پھر آ جائیے حج پہ، کتنے تھے؟ 25 لاکھ۔ تو پھر حج کا زیارت سے تقابل کیوں کرتے ہو؟ 25 لاکھ اور 6 کروڑ، ہم کیسی باتیں کرتے ہو، پاسنگ بھی تو نہیں ہے۔ اور پھر وہاں کہتے ہو وہ جو 25 سے 30 لاکھ آئے حاجی، بھائی جملہ سنیے، وہ جو حاجی آئے وہ 73 فرقوں کے لوگ، کربلا میں آئے ایک فرقے کے لوگ، کربلا میں ایک فرقے کے لوگ۔ اب حسین دکھانا چاہتے تھے کہ 1400 سال سے تم یہی کہتے چلے آ رہے ہو کہ یہ کم ہے، مٹھی بھر ہے، دال میں نمک ہے۔ حسین نے کہا ہم دکھا دیں گے کہ ہمارے ماننے والے دال میں نمک نہیں ہے، نمک میں دال ہے۔ عرض کر رہا ہوں، یہ دیکھو 6 کروڑ۔ پھر میں جملہ بدل رہا ہوں، دیکھیے حج پہ جو آئے، جو لوگ حج پہ آئے وہ کون تھے؟ کہا صاحب انسان بھی تھے اور جانور بھی تھے، سنتے جائیے۔ 5ویں امام سے کہا کسی ساحل نے، مولا بہت حاجی ہیں۔ وہ کہا اب دیکھو، وہ کہا مولا حاجی تو کم نہ کر رہے، جانور زیادہ۔ دیکھیے ملاحظہ کرے، حاجی کم جانور زیادہ، کربلا میں جتنے آئے سب انسان ہے، پوری توجہ۔ حج پہ جانے کے لیے ضروری ہے مسلمان ہو، حج پہ جانے کے لیے واجب ہے، لازم ہے کہ مسلمان ہو۔ کربلا میں جانے کے لیے کوئی شرط نہیں، میں کیا عرض کر رہا ہوں، چاہے ہندو ہو، چاہے سنی ہو، چاہے وہابی ہو، چاہے دیوبندی ہو، چاہے مالکی ہو، چاہے حنفی ہو، کربلا میں ذات سے مطلب نہیں ہے، کربلا میں انسانیت سے مطلب ہے، میں کیا عرض کر رہا ہوں۔ دیکھیے حج میں وہی جاتا ہے جو مسلمان ہو، کربلا میں وہی جاتے ہیں جو انسان ہو، ہے پوری توجہ۔ اب تو یہ بات واضح ہو گئی کہ کربلا میں حسین نے اسلام بعد میں بچایا، انسانیت پہلے بچائی۔ دیکھیے اگر انسانیت نہ بچائی ہوتی تو یہ انسانوں کا اتنا مجمع کربلا میں نہ ہوتا۔ اور عزیزوں آپ جانتے ہیں، بس میں آ گیا اسی منزل پر، نام حسین ایک ایسی شے ہے کہ آپ اس کو جتنی بار ذکر کریے ایسا لگتا ہے کہ دل کو سکون ملنے لگتا ہے۔ اور آج تک امام حسین کے نام کو جتنا ہی مٹایا گیا اتنا ہی یہ نام ابھر کے اور آیا، اتنا ہی ابھر کے اور آیا ہے۔ جو ایک مجلس میں 5000 خرچہ کرتا تھا، آج وہ 25000 خرچہ کر رہا ہے۔ یہ حوصلہ کس نے دیا؟ اسی حسین کی اذان ہے، بس میں آ گیا۔ جہاں تک پیغام پہنچے یہ پہنچا دیجئے، حسین کا پہلا پیغام کسی مسلمان کے لیے نہیں ہے، حسین کا پیغام انسانیت کے لیے ہے۔ میں آ گیا اس منزل پر، بس اور بس حسین انسانیت کو بچانے کے لیے کر۔ ایک صلوات اور بڑھے محمد آل محمد، ادھر آ جائے، آگے ادھر آ جائے، ایک اور بابا دے بلند صلوات بڑھے محمد آل محمد۔ بس عزیزوں میں آ گیا اپنی منزل پر۔ اس لیے اچھا ہم مان لیتے ہیں کہ ہم تو شیعہ میں وہی بات کہ ہم کو بھیجا ہی اسی لیے گیا ہے، ٹھیک ہے، جو اہل ہنود ہیں ہندو حضرات انہیں تو نہیں بھیجا گیا، انہیں تو اپنے پوجا پاٹ کے لیے بھیجا گیا۔ مگر آپ پڑھ لیجئے، تلسی داس گوسائی کہتے ہیں کہ وہ کون تھے جنہوں نے رامائن لکھی؟ اب اس دور میں امام حسین سے ان کا لنک کیا تھا؟ کہتے ہیں کہ بھوم ڈگو، پروت ڈگو، ڈگو نارائن گین، عرش ڈگو، کرسی ڈگو، ڈگو نہ پائے حسین۔ دیکھیے تلسی داس کہتے ہیں زمین اپنی جگہ چھوڑ سکتی ہے، آسمان اپنا مقام چھوڑ سکتا ہے، پہاڑ اپنی جگہ سے ہٹ سکتا ہے، اللہ کی کرسی اپنی جگہ سے ہٹ سکتی ہے، مگر حسین جہاں قدم رکھتے وہ ہٹایا نہیں جا سکتا۔ صلوات پڑھیں محمد آل محمد۔ یہ کون سی ذات ہے جو حسین کی طرف کھینچ کر آ رہی ہے؟ اور اسی لیے کسی ہندو شاعر نے بھی کہا کہ بھارت میں اگر آتا تو بھگوان کہتے ہم، بھارت میں اگر وہ آتا تو بھگوان کہتے ہم،
ہر ہندو نام پوجا میں جپتا حسین کا، اور مذہب کی قید ہے نہیں ذکر حسین میں، ہر حق پرست ہو گیا شہدا حسین کا، اور راون کی طرح دہر سے تو مٹ گیا یزید، لیکن دلوں پر بھی ہے قبضہ حسین کا۔ صلوات پڑھیں محمد علی وآلہ۔ بس عزیزو، یہی وہ نام حسین ہے۔ اب یہ تو بات ہو گئی ان لوگوں کی، میں اور آگے چل رہا ہوں۔ اب قرآن پڑھیے اور کتابیں پڑھیے، کوئی ایسا نبی گزرا نہیں ہے جنہوں نے جس نے امام حسین کے ظاہر سے بات، جتنے نبی سب حسین سے پہلے ہیں نا، حسین سے پہلے ہی تو ہیں، کوئی ایسا نبی نہیں گزرا جس نے حسین پر گریہ نہ کیا ہو۔ ہمیں نہ بتاؤ، ہمیں سب معلوم ہو۔ قرآن نے کہا بھی ہے، پڑھیے سورہ عنکبوت میں، کہ نہ ان پر زمین روئی نہ ان پر آسمان رویا۔ یہ قرآن میں آیا تھا، نہ ان پر زمین روئی نہ ان پر آسمان رویا۔ ایک واقعے کی طرف قرآن نے اشارہ کیا، اس کا مطلب کچھ ایسے بھی پیدا ہوئے تھے جن پر زمین بھی روئی تھی اور جن پر آسمان بھی رویا تھا۔ کوئی نبیوں میں ایسا نہیں گزرا جس نے حسین پر گریہ نہ کیا ہو۔ جناب آدم کربلا کی زمین پر پہنچے، ٹھوکر لگی زمین پر اور پیر سے خون جاری ہوا، کہ پروردگار یہ کون زمین ہے؟ کہ یہ زمین کربلا ہے، میں یہ چاہتا تھا کہ تم بھی مشکل اٹھاؤ تاکہ حسین کے رونے والوں میں تمہارا شمار ہو جائے۔ کون شہید کرے گا؟ پروردگار جبریل آئے، کہا یزید اپنی فوجوں کے ساتھ، آدم نے لعنت کی۔ جناب موسیٰ پیغمبر نے کہا پروردگار گنہگاروں کو بخش دے، طور سے آواز آئی سب کو بخش دوں گا مگر دشمن حسین کو نہیں بخشوں گا۔ کہ پروردگار یہ حسین کون ہے؟ کہ رسول کا نواسا، تین دن کا پیاسا امت خطر۔ اور آگے بڑھئے، جناب نوح پیغمبر کشتی لے کر جب زمین کربلا پہ آئے تو کشتی ڈوبنے لگی، کہ پروردگار رونے لگے یہ کون جگہ ہے؟ کہ تمہارا سفر زمین کربلا سے ہو رہا ہے۔ کہا کون شہید کرے گا؟ کہا وہی امت رسول کی، تین دن کا بھوکا پیاسا۔ اور آگے بڑھئے، جناب نوح حسین پر روئے اور ان کے قاتلوں پر لعنت کی۔ جناب جتنے نبی گزرے ہیں سب کا گزر جس زمین کربلا پر ہوا۔ جناب ابراہیم دمبیاں چرا رہے تھے مگر گھاٹ پر، جناب ابراہیم کی ولادت کربلا کے قریب میں شہر نینوا وہیں پر ہوئی تھی، شہر بابل جسے کہا جاتا ہے، اور گھاٹ پر دمبیوں نے پانی نہیں پیا۔ کہ پروردگار پیاسی دمبیاں پانی نہیں پی رہی ہیں؟ کہا ہاں، یہ حسین کے غم میں پیاسی ہے۔ کہا یہ کون حسین؟ پھر جبریل نے پوری روداد بیان کر دی۔ عزیزوں کوئی نبی ایسا نہیں گزرا۔ مالی السبتین کی روایت ہے کہ جب مولا علی جنگ صفین پہ گئے ہیں تو کوفے سے اسی راستے پہ گئے ہیں، کربلا میں خیمہ لگا کہ آرام کریں، جب اپنے خیمے میں گئے تو ایک خواب دیکھا۔ ابن عباس کہتے ہیں علی ایسے رو رہے تھے کہ آنسو ریش مبارک سے سینے تک آ رہے تھے، اور کہہ رہے تھے ہائے میرا حسین، ہائے میرا حسین، اللہ اللہ۔ ابن عباس کہتے ہیں کہ اتنی چیخ میں نے مولا کی سنی کہ میں بے تحاشا خیمے میں داخل ہو گیا، اور جب داخل ہو گیا تو میں نے دیکھا علی یہی کہہ کے رو رہے تھے ہائے میرا حسین، ہائے میرا حسین۔ کہا یا علی یہ کیا رو رہے ہیں؟ کہا ابھی میں نے خواب دیکھا کہ یہاں ایک خون کا دریا ہے، میرا حسین اس خون کے دریا میں ہے اور ہاتھ پیر مار رہا ہے، اور جنگلی جانور ہے وہ میرے حسین کو ایذا پہنچا رہے ہیں، اور میرا حسین آواز دے رہا ہے بابا، اما، بھیا، نانا۔ حاضرو وہی یہ جگہ کربلا ہے۔ اور میں بتاؤں، سب کا تو ہے مگر رسول نے کہا ہے۔ ام سلمہ کا میں نے اسی لیے ذکر کیا تھا، آپ رونے کے لیے آمادہ ہو جائیں، اب کوئی اور رات رونے کے لیے نہیں آئے گی،
یہ وہی رات ہے عزیزو. آج گھروں میں روشنی بھی ہے اور نور بھی ہے. کیوں؟ آیا ہوا مہمان ابھی موجود ہے نا, لیکن کل یہ مہمان چلا جائے گا. جو حضرات ہمارے ادھر کے انہیں معلوم ہے کہ ہم لوگ آپس میں باتیں کرتے ہیں کہ جب محرم ختم ہو جاتا ہے ایسا لگتا ہے کہ مہینہ بھر ہم لکھنؤ چھوڑ دیں, اس لیے کہ جیسے یہاں کی شہر و گلیاں اور راستے کاٹنے کو دوڑ رہے ہیں, جیسے کوئی ہیرا تھا چلا گیا. حاضر شہر میں اچھا نہیں لگتا. کیوں؟ حسین کے قدم نہ رہے, حسین کربلا چلے گئے. حاضر رسول نے کہا ام سلمہ دیکھو میں حجرے میں جا رہا ہوں, آج کسی کو آنے نہ دینا. ام سلمہ دروازے پہ حجرے کے بیٹھ گئی, لوگ آئے واپس کر دیا کہ اللہ کے رسول نے منع کیا. اتنے میں حسین آ گئے, اور جب حسین آئے تو ام سلمہ نے کہا کہ میرے لال تمہارے نانا نے آج تمہیں منع کیا ہے. کہا ہمیں؟ یا کہا نے سب کو منع کیا ہے. کہا نانی اماں نانا نے کیا ہمیں بھی منع کر دیا ہے؟ یہ آواز حجرے تک پہنچی تو رسول کی آواز آئی ام سلمہ حسین کو آنے دو, حسین کے لیے دروازہ بند نہیں ہے. یہ آوازیں آپ کی کیسی آ رہی ہے؟ اللہ ان آوازوں پر رحم کرنا, انہیں کوئی غم نہ دینا سوائے غم مظلوم کربلا کے. مگر عزادارو یہ تو طے ہے, اب جو زندہ رہے گا وہ آئندہ پھر حسین کا غم منائے گا. اللہ اللہ, ایسا لگتا ہے بڑی دولت ہم سے جا رہی ہے. بس عزیزو حسین آ گئے. ام سلمہ کہتی ہیں کہ رسول لیٹے ہوئے تھے, آرام کر رہے تھے, اور حسین کو اپنے سینے پر بٹھالا ہے, ایک پیر سینے کے ادھر ہے ایک پیر ادھر ہے. اور کہتی ام سلمہ میں دیکھ رہی تھی دروازے سے کہ نبی اللہ کے نبی کبھی حسین کا یہ رخسار چومتے ہیں, کبھی یہ رخسار چومتے ہیں, کبھی پیشانی چومتے ہیں اور کبھی لب چومتے ہیں, کبھی گلا چومتے ہیں, کبھی سینہ چومتے ہیں, کبھی ہاتھوں کی ہتھیلیاں چومتے ہیں. اور ایک بار ام سلمہ کہتی ہے میں حجرے کے دوسری طرف دیکھنے لگی, دروازے کی طرف دیکھنے لگی, رسول اتنی تیز سے روئے کہ ہچکیاں بندھنے لگی. آواز دے کر رو رہے, ہائے میرا حسین, ہائے میرا لال. اللہ اللہ, کیا آوازیں بلند ہو رہی ہیں. اللہ ان آوازوں پر رحم کرنا. ام سلمہ کہتی ہے کہ میں فوراً گھر کے اندر گئی, اور جیسے میں گئی میں نے دیکھا رسول اتنا رو رہے تھے حسین کو گلے لگا لگا کے کہ آنسوؤں کی قطار تھی. اللہ کے رسول کیا ہو گیا؟ میں سمجھا کوئی بات ہو گئی ہے. اللہ کے رسول آپ رو کیوں رہے؟ کہہ رہے رسول, کہہ رہے ام سلمہ کہہ رہی ہے رسول اتنا رو رہے تھے کہ اپنی بات نہیں کہہ پا رہے تھے. ام سلمہ اللہ کے رسول کیا ہو گیا؟ کہ ام سلمہ ابھی جبریل آئے تھے اور انہوں نے کہا کہ آپ جس نوازے کو اتنا پیار کر رہے ہیں کربلا میں اسی نوازے کو 3 دن کا بھوکا پیاسا. زمین کربلا پر قتل کر دیا جائے گا. حاضرو جب پیغمبر کا آخر وقت آیا تو اس وقت بھی پیغمبر نے سب کو کافور جنت دیا, علی کو, حسن کو, زہرا کو, اور ایک کافور جنت خود لے لیا. عزیزوں میں مصائب کے 2-4 جملے زیادہ پڑھ رہا صرف اس لیے کہ اب جو زندہ رہے گا وہ آئندہ پھر یہی غم منائے گا. عزیزوں بس جب حسین کو کافور جنت نہ ملا, اماں کے پاس آئے, اماں آپ کو کافور جنت ملا مگر نانا نے مجھے نہیں دیا. زہرا آ گئی, بابا میرے حسین کو دیکھ رہے, یہ رونا چاہتا ہے بابا.
مجھے حسین کا رونا گوارا نہیں ہے. بابا بتا دیجئے آپ نے میرے لال کو کافور جنت کیوں نہ دیا؟ کہا فاطمہ تم سن نہ سکو گی. کہا بابا آپ بتائیے. کہا علی فاطمہ کا داہنا بازو تھام لو, حسن بایاں بازو تھام لو میری بیٹی, ابھی ابھی جبریل امین آئی, یہ نبی کا آخری وقت ہے. اور کافور جنت اس لیے تقسیم کرایا کہ بیٹی جب میں دنیا سے جاؤں گا تو علی مجھے اسی کافور جنت سے غسل دیں گے, اور اے بیٹی جب تم دنیا سے جاؤ گی تو تمہیں بھی علی اسی کافور جنت سے غسل دیں گے, اور اے بیٹی جب علی دنیا سے جائیں گے تو حسن و حسین اسی کافور جنت سے غسل دیں گے, اور جب حسن اس دنیا سے جائیں گے تو حسین اسی کافور جنت سے غسل دیں گے. اور اس کے بعد نبی خاموش ہو گئے اور کہا بابا میرا حسین. کہا بیٹی اب نہ پوچھو, جب تیرا حسین دنیا سے جائے گا تو وہاں کافور جنت نہ ہوگا. ارے کربلا کی خاک حسین کا لاشا. جزاکم ربکم. اللہ کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مظلوم ہے کربلا کے. بس عزیزو آخری جملے اور سن لیجئے. دیکھیے حسین کے ساتھ کربلا میں کون کون آیا. بس میں ختم کر رہا ہوں عزیزو. دو جملے ہیں جو روایت کے فقرے ہیں عزیزو. یہ تو آپ کے ذہن حالیہ میں ہے کہ یہ شب آخری ہے نا, کل تو اور قیامت کی تاریخ ہے. آج وہ شب لگ چکی ہے جب حسن عسکری کو زہر دیا گیا, امام زمانہ کی یتیمی کی تاریخ آ گئی. ہاں دادارو تو امام زمانہ کے سلام بھی سن لیجئے. امام زمانہ بھی کربلا آئے ہیں, چھٹے امام بھی کربلا آئے ہیں, ساتویں امام بھی کربلا آئے ہیں. اور امام زمانہ جب کربلا میں آئے تو اپنے جد حسین پر سلام پڑھا. اللہ وہ سلام کے چند فقرے سن لیجئے. امام زمانہ جہاں سے سلام پڑھتے اسی کو مقام امام زمانہ کہا جاتا ہے. زیارت ناحیہ میں کہتے ہیں کہ میرا سلام ہو کربلا کے ان شہیدوں پر کہ جن کے لاش کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیے گئے. میرا سلام ہو ان شہیدوں پر کربلا میں جن کے گلوں کو جدا کر دیا گیا. اور اب صاحب سنیے سلام. کہتے میرا سلام ہو اس میرے جد حسین پر جو کربلا میں 3 دن کا بھوکا پیاسا. اللہ اللہ. ایک اور سلام کیا, کہتے میرا سلام ہو اس میرے جد حسین پر کہ جس کا لاشا نہ زین پر تھا نہ زمین پر تھا. عزیزو ایک اور غضب کا سلام کیا, کہتے کہ میرا سلام ہو اس میرے جد حسین پر کہ جس کے سینے پر شمر لعین سوار تھا. اللہ اللہ. امام کہتے ہیں کہ میرا سلام ہو اس حسین پر جس کے سینے پر شمر لعین سوار تھا. یہی تو کتابوں کی روایتیں ہیں. جب شمر نے اپنے گھٹنوں کو حسین کے سینے اقدس پر رکھا تو ادھر کے تیر ادھار, حسین کی صدا اماں. اللہ آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مظلوم کربلا کے. بس عزیزو یہی دو جملے ہیں. ہاں عزیزو حسین کو ایک چیز بڑی ستائی ہے, وہ جملہ سن لیجئے, زحمت تمام کر رہا ہوں. میں نے کتابوں میں پڑھا ہے کہ سب کے تو تابوت اٹھتے ہیں, آپ نے دیکھا ہوگا ابھی 18 بنی ہاشم کے تابوت نکلیں گے, لیکن بنی ہاشم میں عباس بھی تو ہیں, مگر عباس کا تابوت نہیں نکلتا ہے, غازی کا عالم نکلتا ہے. اللہ اللہ کیوں؟ اس لیے جن کے لاشیں حسین نے اٹھائے ان کے تابوت نکلتے ہیں. اللہ اللہ. عباس کا کربلا میں لاشا نہ اٹھ سکا. جب عباس کے لاشے کے قریب آئے, بازی تو سنو گے, حسین نے ایک بار سر عباس کو اپنے زانو پر رکھا. اور دنیا میں عزیزوں کسی شاعر نے پڑھا تھا, اب مجھے یاد نہیں, اس کا مفہوم مجھے یاد رہ گیا. اس شعر پر حالانکہ فضائل کا شعر تھا, میری آنکھ سے آنسو نکل آیا. وہ شاعر کہتا ہے دنیا میں بہت بھائی نہیں چاہیے, اگر سنسار میں عباس جیسا بھائی مل جائے. اللہ اللہ. عباس جیسا بھائی. حسین نے سر کو زانو پر رکھا. بھیا عباس تم نے حق ادا کر دیا. عزیزو عباس نے اپنا سر پھر زمین کربلا پر رکھ لیا. پھر حسین نے سر اٹھایا.
جب دو بار ہوا تو حسین کہتے ہیں بھیا کیا تم مجھ سے خفا ہو جو میں نے تمہیں جنگ کی اجازت نہیں دی؟ کہتے ہیں آقا میری مجال نہیں کہ میں آپ سے خفا ہو جاؤں، مگر آقا میری آنکھ میں جو تیر لگا تھا وہ تیر کی نوک سر کے ادھر آ گئی، اللہ اللہ تیر کی نوک سر کے ادھر آ گئی، آپ جب میرا سر اپنے زانوں پر رکھتے مجھے خیال آتا ہے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تیر کی نوک میرے مولا کے زانوں میں چبھ جائے تو میرے مولا کو اذیت ہو جائے، میں کہوں گا عباس ارے حسین کا اتنا خیال، اللہ آپ کو کسی غم میں نہ رلائے سوائے غم مظلوم کربلا کے، بس دو ہی جملے زیادہ نہیں ہے، حسین کہتے ہیں عباس تم نے بہت حق ادا کر دیا، ایک بار مجھے بھائی کہہ دو، ختم ہے عزیزو ختم کر دیا، ایک بار مجھے بھائی کہہ دو، اب عباس کے لیے میں نے کتاب میں پڑھا بڑی مشکل منزل تھی، کیوں؟ ماں نے جب رخصت کیا تھا ام البنین نے تو کہا تھا میرے لال تو کنیز کا بیٹا ہے وہ شہزادی کا بیٹا ہے، دیکھو عباس ہرگز حسین کو بھائی نہ کہنا ورنہ عباس تمہارا دودھ نہ بخشوں گی، ایک طرف ماں کا یہ حکم ہے کہ حسین کو بھائی نہ کہنا، ایک طرف امام وقت کہہ رہا ہے بھائی حسین آخر وقت کہہ رہا، اب عباس کے لیے مشکل منزل ہو گئی، کہتے ہیں یا علی ادرکنی، اے بابا میری مدد کو آئیے، ادھر اماں کا حکم ہے ادھر بھائی کا حکم ہے، بس جیسے یا علی ادرکنی کہا بابا میری مدد کو آئیے، اب عباس نے دیکھا آواز آئی، عباس تو نے پہچانا، بس عزیزو ختم ہے، عزیزو ختم ہے، عباس تو نے پہچانا میں تیری ماں فاطمہ زہرا آ گئی، عباس دیکھ میں تیری ماں فاطمہ زہرا، عباس تیری ماں نے منع کیا ہے نا تو کنیز کا بیٹا ہے وہ شہزادی کا بیٹا، حسین کو بھائی نہ کہنا، عباس میں فاطمہ زہرا آ گئی، میں تجھے اپنا بیٹا کہہ رہا ہوں عباس، اب تو میرا بیٹا ہے، اب حسین کو بھائی کہہ دے، بازادارو عباس نے آواز دی بھائیا اے بھائیا اے بھائیا آئے بھائیا، ارے میرا بھائی، حسین رونے لگے ہائے ابا، واہ حسین واہ عباس واہ حسین واہ عباس واہ حسین ہائے حسین ماتم